صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں سے بنے تو کوئی اونٹنی کی بہار کر کے تک نہیں جاتا ہمارے یہاں سے شکلا ہے جس سے کہتا سارا ساڑھے لاکھ کی شکلے ہو جسے کہتا نہیں میں گھر اللہ ہوں میرے گھر کی شکلا ہو چوتھا کہتا میں سردار ہوں میرے گھر آئے تو کھچا کامی شروع ہو گئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا بھائی یہ تو ہم نے قیام کرنا ہے اس اونٹنی کی بہار پہ چھوڑو اس کو آزاد کرو اور اونٹنی کو آزاد کر دیا اونٹنی جا رہی ہے اوپر آقا پتی سے کرم سوار ہیں ساتھ ایک جمعے وکیل ہے لوگوں کا اونٹنی کبھی پر جا رہی ہے اوپر جا رہی ہے پیچھے سارے لوگ نہ آنا اللہ کرے میرے دروازے کے بیٹھے اللہ کرے میرے دروازے کے بیٹھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اونٹنی جہاں بیٹھے گی سامنے جو گھر ہوگا میں وہاں پہ آؤں اب سارے اونٹنی کے پیچھے پیچھے جو محبت کرنے والے کے دعائیں کر رہے ہیں اللہ کرے میرے گھر کو بیٹھو اور میرے گھر تو گزر بھی ہو روٹی آنا مشکل ہے باتیں کر رہے ہیں لوگ ساتھ جا رہے ہیں کچھ ہی نہیں کہ اللہ کے پیغمبر ہمارے ہاں تشریف لائے چنانچہ اونٹنی پھر پھرا کے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے سامنے جا کر بیٹھ گئے تو فرمایا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی گزر ہی رہے تھے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے خوش ہوئے آپ کا سامان اٹھا کر پہلے اندر لے گئے کہ 100% یقین ہے کہ میرے گھر میں آپ قیام فرمائیں گے کہ اونٹنی میرے دروازے کے سامنے بیٹھی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ قیام کر وَلَسَوْفَ يَرْضَى.
الله العظيم وصدق رسوله النبي المهدي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أسلم جسم أسلم جسم لكم في سلام دون جهان میں کون ہے ان سا مرتبہ ہے ان کا اللہ اللہ مرتبہ ہے ان کا اللہ اللہ زیر قدم ہے عرش معلا بزرگوں نوجوانوں شمع رسالت کے پروانوں حضور کے دیوانوں اسلام کے پاسبانوں معزز محترم قابل احترام میرے پیارے مسلمان گزشتہ کئی جمعہ سے میں آپ حضرات کے سامنے ہجرت جیسے اہم موضوع پر قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں کہنے کی سعادت حاصل کرتا چلا آ رہا ہوں گزشتہ جمعہ میں نے اپنے بیان کا اختتام یہاں پہ کیا تھا کہ ابو جہل نے 100 گھوڑے 100 اونٹ گھوڑے نہیں اونٹ اعلان کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ابو بکر صدیق کو اور آپ کے انتخاب کو گرفتار کر کے لائے گا تو انعام دیا جائے گا زیادہ ہے بہت بڑا انعام ہے انعام کی لالچ میں ہر چھوٹا بڑا کوشش کرتا ہے کہ میں حاصل کروں شریر مکہ میں سے بھی لوگوں نے کوشش کی ناکام ہوئے اور کچھ ایمان کی حالت میں کامیاب ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صداقہ سے کہا کہ تیرا اس وقت کیا حال ہوگا جب تجھ کو کیسا اور کسرا جو بادشاہ ہیں ان کے جو سونے کے کنگن ہیں تاج ہے اس زمانے کے بادشاہ پہنا کرتے تھے اور شان و شوکت کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ کا سفر کیا کرتے تھے سوراخا تیرا کیا ہوگا جب تو جیسا تو کس طرح کے کنگن ہاتھ میں پہنے اب ایک غریب آدمی سے یہ کہا جائے وہ بےچارا اپنا میرا اپنی مذاق کرتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب اس طرح فتح ہوا اور وہ مال غنیمت میں باہر آیا جو بادشاہ کی زیر استعمال تھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ کنگن لیے اور ایک پروگرام کیا ایک محفل کی اور صداقہ کو بلا کر کنگن بنائے اور نعرہ تکبیر بلند کیا اور فرمایا یہ اللہ کی قدرت ہے سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں اس نے اتنے بڑے بادشاہ کے کنگن اس سے چھین کر سوراخا جیسے ایک عام آدمی اور بگاتی آدمی کو پہنا دیا یہ میرے آخری الفاظ تھے سوراخا وہاں سے واپس ہوا اپنے ملنے والوں سے کہتا ہے یہ راستہ کلیئر ہے ادھر سے میں آ رہا ہوں دائیں بائیں تلاش کے لیے چلتے ہیں اور سوراخا اندر سے یہ جان چکا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں اگر ایمان وہ پتا ہے پتا کے موقع پہ لایا تھا یہ درمیان میں موقع نہیں مل سکا اس نے پتھریلی زمین میں جب اپنے گھوڑے کو دستا ہوا دیکھا تو انسان ہوتا ہے
بار ہی اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مختصر سا کام تھا مدینے کی طرف رواں دفاع تھا راستے میں اور بھی بہت سے لوگ ملے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاجر تھے کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے اور یہ جو تاجر بڑے ہوتے ہیں یہ ہر شہر میں تاجر والے ہوتے ہیں ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کسی شہر میں جانے آنے کے لیے کیونکہ ہر جگہ میں کتنا بڑا تاجر ہوگا ملک کی سطح پر اس کے جاننے والے ہوں گے اور بڑا تاجر ہوگا حال کی سطح پر اس کے جاننے والے ہوتے ہیں اور جاننے والے ہوتے ہیں تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بھی بہت سے راستے میں لوگ ملے پر پوچھا کدھر روانگی ہے کہاں جا رہے ہو یہ ساتھ کون ہے آپ کے تو آپ نے فرمایا یہ مجھے راستہ دکھانے والے ہیں جو سمجھنے والے تھے وہ سمجھ گئے جو نہ سمجھ سکے انہوں نے کہا شاید راستہ نہیں معلوم تو یہ آگے آگے راستہ بتا رہا ہے تو آپ نے فرمایا تم دنیا کا راستہ مراد لو میں جنت کا راستہ بتا دوں اس کے بعد یہ قافلہ جب آگے چلا تو مدینہ کی طرف سے برائدہ ایک شخص تھا 70 آدمیوں کا قافلہ لے کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب پہ تھا انعام کی غرض سے انعام حاصل کرنے کے غرض سے اور اپنے خاندان اور اپنے علاقے اور اپنی برادری میں اپنا نام بلند ہو جائے میرا کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو فخر کرایا ہے وہ تعاقب میں نکلا ہوا تھا اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں بڑی بڑی ڈیگے مارتے ہیں شوشے چھوڑتے ہیں لیکن جب ان کو کسی کا سامنا ہوتا ہے وہ خوش ہو جاتے ہیں اسی طرح 70 لوگوں کا قافلہ لے کر نکلا ہے گھوڑے ہوں گے پانی کی مشکلیں ہوں گے کھانے پینے کا اناج ہوگا پتنے کتنے دن لگیں گے ہمیں چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کا سامنا اس کو کرنا پڑا جب سامنے آیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے واقعات وہ پہلے سن چکا تھا آپ کے اچھے اخلاق پر آپ کے اچھے کردار کو وہ پہلے سن چکا تھا اس نے جیسے ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھا وہ کہتا ہے یہ چہرہ میں جھوٹوں کا نہیں ہے یہ جھوٹوں کا چہرہ نہیں ہے مجھے غلط قائم کیا گیا ہے مجھے غلط بتایا گیا ہے چنانچہ وہ آپ کے قریب آیا اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتا ہے مخاطب ہوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں کیسے آئے ہوں آج صلی اللہ علیہ وسلم کا روح پڑا چکے ایک عام آدمی کا جب بڑے علاقے سے واسطہ کرتا ہے ایک عام آدمی کا جب سہدے منصب سے واسطہ کرتا ہے عام آدمی کا سہدے انتظار سے جب واسطہ کرتا ہے تو گفتگو کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ کچھ اور ہوتے ہیں انسان پریشر میں ہوتا ہے لیکن اس کے سامنا کر رہا ہے میں آپ کو گرفتار کرنے کے لیے آیا ہوں انعام کی لالچ میں بڑا انعام میں مل جائے گا گزر جائیں گے فرمایا کا جو من ہے وہ کس قسم کا نہیں ہے بلائدہ کا معنی ہے ٹھنڈا کمبل بزار پنگا شنگا لینے والا نہیں کیسے پنگا دے رہا ہے رشتہ پڑا اس کو متبدل میں آیا ہے فرمایا کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہو کون سی برادری ہے تمہاری کون سا خاندان ہے تمہارا کون سا علاقہ ہے تمہارا تفصیل تو بتاؤ 17 آدمی لے کر آئے ہو کہا میں قبیلہ ہے وہ اسلم سے تعلق ہے میرا اسلم کا معنی ہے سلامتی والا یہ گفتگو ہو رہی تھی اور دل ہی دل میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو چکا تھا اقرار باقی تھا اندر سے قریب ہو چکا تھا اندر سے گرمیلہ ہو چکا تھا اندر سے محبت ہو چکی تھی اظہار باقی تھا جنازی اس نے کلمہ پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا رسول جب اس سے کلمہ پڑھا تو جو 70 آدمی اس کے زیر سایہ تھے اس کے ساتھ آئے تھے اس کے کہنے پہ آئے تھے وہ بھی متاثر ہوئے اور ان کے نکل گئے 70 کے 70 بھی مسلمان ہوئے یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہتے ہیں اللہ والے ہوتے ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ
پانچ سات آدمیوں کا قافلہ تھا اور ستر سات یہ بھی مل گئے. بہت بڑا قافلہ تھا جہاں سے گزر رہا ہے دلیوں کی اٹھ رہی ہے. کچے راستے پہ گاڑی چلے رہتے ہیں, اٹھ اٹھتی ہے بکریوں کا ریوڑ, کچھوں کا ریوڑ, گاڑی بین سے گھوڑا گھوڑے گھوڑ. اور مدینہ والے روزانہ انتظار کر رہے ہیں, مہمان آ رہے ہیں, آپ کے یہاں بھی مہمان آتے ہیں, ہمارے یہاں بھی آتے ہیں, چھوٹے مہمان بھی آتے ہیں, بڑے سطح کے مہمان بھی آتے ہیں, اور شادی بیاہ کی تقریبات میں بھی مہمان آتے ہیں. مہمانوں کا استقبال کیا جاتا ہے, ان کی گلیاں پھینکی جاتی ہیں, ہار لگائے جاتے ہیں, نعرے لگائے جاتے ہیں. مدینہ والے روزانہ صبح اور شام آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ دیکھا کرتے ہیں. جب دور دیکھتے ہیں نا دیہاتی لوگ تو وہ دیکھنے کا انداز ہوتا ہے, آنکھوں سے ہاتھ آتے ہیں سیدھی نظر. تو یہودی روزانہ دیکھتے ہیں, یہ مسلمان آتے ہیں اور دیکھتے ہیں اور بڑے خوش ہیں, تو کسی کا انتظار نہیں ہے, کیونکہ پوچھا ہے ہمارا رہنما آ رہا ہے, اللہ کا پیغمبر آ رہا ہے, محمد بن عبد اللہ آ رہا ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم ان کے انتظار میں آتے ہیں, ان کو ویلکم کرنا ہے, پھول نشاور کرنے ہیں, اشعار پڑھنے ہیں, نعرے لگانے ہیں, اور ہم اس لیے خوش ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اپنے پیغمبر کے لیے ہمارے شہر کا انتخاب کیا ہے. اللہ کے حکم سے آ رہے ہیں اور اللہ نے ہمارے شہر کا انتخاب کیا ہے مدینہ کا, اس کے لیے اٹھاؤ اٹھا کے دیکھ لیں. آپ کو بھی انتظار ہوتا ہے, یہ اسی وقت ہے, آج کل فون کا دور ہے, اس کے پہنچ گئے ہیں, اس کے پہنچ گیا ہے, آ رہے ہیں, باہر نکلو تب یہ نکلتے ہیں. اس زمانے میں آتے اور واپس چلے جاتے, شام کو آتے واپس, وہ یہودی بھی دیکھتے روزانہ کون آ رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آپ کا کردار, آپ کا حسن ذم اور حسن سیرت سے وہ لوگ متاثر تھے, سنتے تھے. چنانچہ مسلمان صبح آتے ہیں واپس چلے جاتے ہیں, مدینے والے آتے ہیں واپس چلے جاتے ہیں, یقین دے رہے اس کی ایسی ہے وہ یہودی بھی دیکھتے رہے. چنانچہ آخری دن مسلمان کریم ایمان والے جو چاہت رکھتے تھے دل میں, جو ہجرت کر کے پہلے کون سکتے تھے, وہ ان کے ساتھ مدینہ کے اور لوگ آئے اور انتظار کر کر کے واپس چلے گئے. اب جو یہودی تھے نا ان کے دل میں بھی کٹکٹا تھا کہ ہم بھی دیکھیں گے یار ان کے دل پہ آ رہا ہے کیسا. چنانچہ ایک یہودی دن دوپہر کے دو ڈھائی بجے چھت پہ چلا کٹکٹا تھا, یہ چلے گئے تو میں کیسا پتا چلے گا. جس چیز نے دیکھا مکہ کی طرف سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ آ رہا ہے, بہت بڑا قافلہ, اور اس نے ایسے دیکھا نا کہ بڑا قافلہ آ گیا اور استقبال والے ولی واپس چلے گئے تو تے جام گئے. سب اس نے آواز لگائی, یا معاشر العرب, اے عرب کے رہنے والوں, تمہارا مطلوب آ گیا ہے. اس طرح آواز لگائی, اس طرح آواز لگائی, سپیکر کا زمانہ نہیں تھا, اس طرح آواز لگائی, اس طرح آواز لگائی, چھت پہ چڑھ کر تمہارا مطلوب آ گیا ہے. جیسے ہی لوگوں کے کانوں میں آواز پڑی, خوشی کے سمندر چل پڑے, خوشی کے سمندر چل پڑے. بھاگتے ہوئے لوگ آ گئے, ننے منے بچے دوڑتے ہوئے آئے, بچیاں دوڑتے ہوئے آئے, کتنے دنوں سے انتظار تھا. راجے وہ بچیوں نے عربی میں کچھ اشعار پڑھے, بڑے مشہور اشعار ہیں, میں ترجمے کے ساتھ پیش کرتا ہوں. بچیاں کہتی ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ کھجوروں کے باغ سے ایک قافلہ نمودار ہوا, اب ہم انتظار میں ہیں کہ وہ ہم تک پہنچے اور ہم ان تک پہنچے. آگے بڑھتے ہیں, ہم آگے بڑھتے ہیں اور وہ قافلہ ہماری طرف بڑھ رہا ہے. ان بچوں نے جو اشعار پڑھے آپ سماعت فرمائیں, طال القدر علينا من سنيات البداعي وجب الشكر علينا. آخری اشعار کیا اشعار ہے, وہ لوگ پڑھ بھی جانتے ہیں, ان کے قسم کے بعد کھڑے ہو جائیں گے. ما دعا للہ دعا, کہا بھی کہا
صبح کی بھی سورج جو ہوتا ہے نا عجیب سین ہوتا ہے پیلے رنگ یا لو رنگ کا سورج ہوتا ہے دھوپ ہوتی ہے جب اوپر آتا ہے تو سفید ہو جاتی ہے تو سین ہوتا ہے لڑکیاں کہتی ہیں کہ جب ہم نے قافلے کو دیکھا تو ہمیں یوں لگ رہا تھا جیسے پہاڑوں کی چوٹیوں سے چوک رہی رات کا چاند نکلا صبح کے وقت سورج نکلا ہے جب کہ صبح کے وقت سورج نکلے اس کی شعائیں ٹھنڈی ہوتی ہیں ہم اس رب کا شکر ادا کرتے ہیں جس رب نے اپنے حبیب کے لیے ہمارے شہر کا انتخاب کیا پورے عرب میں پوری دنیا میں اللہ نے جس رب کا انتخاب کیا ہے ما تعالی اللہ دا وہ پیغمبر صرف پکارتا ہے خالص اللہ کو اور اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارتا وہ لوگوں کو اس کی تلقین کرتا ہے کہ سب کچھ کرنے والا کون اللہ بیماریوں سے شفا دینے والا کون اللہ اور خوبصورت جوانی دینے والا کون اللہ اولاد دینے والا کون اللہ بادشاہ برسانے والا کون اللہ خوشی دینے والا کون اللہ حاجت روا مشکل کشار کون اللہ ما دعا للہ کہ وہ پیغمبر صرف اللہ کی طرف لوگوں کو پکارتا ہے کہ انہوں نے اشعار پڑھے آج کل ہمارے جو یہ فنکار لوگ ہیں وراثی لوگ وہ یہ دلیل دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں گئے تو ان بچوں نے بلا وہ طبلہ بجایا تھا ترانہ گایا تھا یہ گایا نہیں تھا پر بھی یہ اشعار پڑھے تھے گایا تھا لوگ اپنی بندت کی جو چیز ہوتی ہے اس کو اپنی طرف کھینچ لاتے ہیں یہ انہوں نے ترانہ پڑھا بچیوں نے ندی نے کی بچیوں نے اور استقبال کیا اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں داخل ہوئے تو جس طرح سے داخل ہوئے اس محلے کا نام قباء تھا اس محلے کا نام قباء تھا دیپوں کے چاروں طرف سے راستے لگتے ہیں کہیں روڈ لگتے ہیں کہیں راستے لگتے ہیں میں کھڑکے کی طرف سے داخل ہوا میں چتکڑی کی طرف سے داخل ہوا میں اس طرح سے داخل ہوا میں نے خود کے جو میں داخل ہوا کرونا کے علاقے میں ایسے سین ہوتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرف سے داخل ہوئے اس محلے کا نام قباء تھا اور آپ نے وہیں پہ قیام فرمایا تقریباً 14 دن قیام فرمایا 14 دنوں میں جمعہ تو آتا ہے 14 دنوں میں جمعہ آتا ہے ایک بھی آتا ہے والا دو بھی آ جاتے ہیں اگر جمعہ اس وقت فرض ہے نہیں اور آپ نے وہاں پہ ایک مسجد کی بنیاد رکھی جس کو مسجد قباء کہتے ہیں اور اسلام میں چوتھے نمبر پر مرتبے اور مقام کے لحاظ سے مسجد قباء سب سے پہلے مسجد الحرام دوسرے نمبر پہ مسجد نبی مدینہ کا تیسرے نمبر پہ مسجد بیت المقدس اور چوتھے نمبر پہ مسجد قباء اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کو اتنا مقام دیا ہے کہ جو اس مسجد میں 2 رکعت عبادت کرنا پڑتا ہے اللہ رب العالمین اس کو ایک عمرے کا ثواب دیتا ہے بڑا مقام ہے بھائی آس پاس کے رہنے والوں جو رہنے والے وہاں کے لوگ ہیں بڑے نصیب بتائی 2 رکعت عبادت پڑھنے سے ایک عمرے کا ثواب اللہ رب العالمین فرماتے ہیں 14 دن آپ نے قیام فرمایا اور اس مسجد کی بنیاد رکھی اور اہل علاقہ نے محبت اور پیار اور خوشی سے آپ کا تعاون کیا کوئی گار لگا رہا ہے کوئی جھجے لا رہا ہے کوئی غربہ لا رہا ہے کوئی گھر لا رہا ہے کوئی مسجد کی بنیاد رکھی ہے اور کچی مسجد کی بنیاد رکھی ہے اور آپ سے سنگی بنفسی نفیس ان کے ساتھ ایسے ہی شریک تھے جیسے وہ لوگ کام کر رہے ہیں کارا بھی لا رہے تھے بجلی بھی لا رہے تھے پانی بھی لا رہے تھے اور 14 دن اس میں مسجد قباء میں رہے مسجد کی تعمیر ہوئی اور اتنی دیر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ بھی امانتِ مشرکین کے حوالے کر کے قباء میں پہنچ گئے اور جمعہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے رخصت ہوئے اور تھوڑی دور ہٹ کر بنو سالم قبیلے میں آپ نے پڑاؤ کیا اور وہاں پہ جمعہ فرض ہوا اور آپ نے
خطاب بھی فرمایا عربی میں اور دور کا نماز جمعہ بھی پڑھا ہے. وہاں پہ آج ایک مسجد قائم ہے جس کو کہتے ہیں مسجد جمعہ, جو آج ہی جاتے ہیں اور وہاں کی زیارت بھی کرتے ہیں. اسلام میں اس مسجد کو بھی بڑا مقام حاصل ہے. جمعہ فرض ہوا اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑے لشکر کے ساتھ وہاں پہ جمع غفیر بلکہ کثیر کے ساتھ نماز جمعہ ادا کی. اس کے بعد جب آپ وہاں سے رخصت ہوئے تو ہر آدمی کی یہ خواہش تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاتھ سے ملے. کوئی اونچری کی وہ ہاتھ مل کر گیا کہیں گا آپ ہمارے یہاں تشریف لائیں, جس سے کہتا سارا ساڑھے لاکھ اس کی لے آؤ, جسے کہتا نہیں میں زیادہ کتاب میرے گھر لاؤ, چوتھا کہتا میں سرکار ہوں میرے گھر آئے, تو کھینچا تانی شروع ہو گئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا بھائی چاہیے تو ہم نے قیام کرنا ہے, اس اونچری کی مبارک میں چھوڑو اس کو آزاد کرو. کو آزاد کرتے ہیں, اونچی جا رہی ہے, اوپر آقا مدی سے کم سوار ہے, ساتھ ایک جمع غفیر ہے لوگوں کا, اونچی کبھی ادھر جا رہی ہے کبھی ادھر جا رہی ہے, پیچھے سارے لوگ نانا اللہ کرے میرے دروازے کے بیٹھے, اللہ کرے میرے دروازے کے بیٹھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اونچی جہاں بیٹھے گی سامنے جو گھر ہوگا میں وہاں پہ آؤں. اب سارے اونچی کے پیچھے پیچھے جو محبت کرنے والے کے دعائیں کر رہے ہیں اللہ کرے میرے گھر ہو رہے ہو, اور میرے گھر تو گزر گئی ہو کیونکہ ہمارا مشکل آتے کر رہے ہیں, لوگ ساتھ جا رہے ہیں, کچھ ہی ہیں کہ اللہ کے پیغمبر ہمارے ہاں کسی بنائے. چنانچہ اونچنی پھر پھرا کے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے سامنے جا کر بیٹھے, فرمایا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی کتے بھی نہیں رہے تھے, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے خوش ہوئے کہ آپ کا سامان اٹھا کر پہلے اندر لے گئے کہ 100% یقین ہے کہ میرے گھر میں آپ قیام فرمائیں گے کہ اونٹنی میرے دروازے کے سامنے بیٹھی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ قیام فرمایا. تقریباً 11 ماہ اور کچھ دن, 11 مہینے اور کچھ دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں آپ نے قیام فرمایا اور آپ نے ان کی خدمت کی, اور لوگوں کا روزانہ آنا جانا, اسلام کی طرف مائل ہونا, اسلام میں داخل ہونا, کوئی اسلام سیکھنے کے لیے آ رہا ہے, کوئی دیکھنے کے لیے آ رہا ہے, کوئی متاثر ہو کر جا کے لوگوں کو گفتگو بتا رہا ہے, میں یہ سن کر آیا ہوں, میں یہ ان کی زیارت کر کے آیا ہوں. آپ نے 11 ماہ اور کچھ دن آپ نے وہاں پہ قیام فرمایا, اور اس سے پہلے ایک اور بڑا قیمتی جملہ رہ گیا. جب آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی طرف سے مدینہ میں داخل ہو رہے تھے تو آپ کے ساتھ ہی آپ کے ساتھ رہ رہ کر اس طرح آپ کے ساتھ لگے ہوئے تھے کہ جو آدمی آپ کو نہیں پہچانتا تھا وہ انتخاب نہیں کر سکتا تھا کہ یہ محمد ہے, یہ محمد ہے, یہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وہاں پہ ایک عجیب سین ہوا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اترے اور اپنی چادر مبارک لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سایہ کیا تو پتہ چلا یہ نوکر ہے اور یہ مالک ہے, یہ خادم ہے, یہ آقا ہے, تو چادر سے سایہ کیا تو پہچاننے والوں کو آسانی ہو گئی کہ یہ خادم ہے اور وہ مخدوم ہے. چنانچہ آپ 11 مہینے کچھ دن حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں آپ نے قیام فرمایا, نمازیں ہو رہی ہیں, اذانیں ہو رہی ہیں, دروس ہو رہے ہیں, خطاب ہو رہے ہیں, اور اس کے بعد جہاں پہ آج مسجد نبوی شریف ہے اس جگہ کا انتخاب ہوا کہ یہاں پہ ایک بڑی مسجد تعمیر کی جائے کہ لوگوں کی تعداد زیادہ ہو گئی. ہمارے وہاں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, مسجدیں بننی ہیں, چھوٹی مسجد ہے, پھر بڑی مسجد ہے, پھر بہت چھوٹی مسجد ہے, پھر بہت بڑی ہے, کیوں جی تعداد زیادہ ہو گئی اس سے بڑی کی جائے. وہاں پہ مسجد کا اس جگہ کا انتخاب ہوا تو معلوم کرنے پہ پتا چلا کہ یہ زمین دو بچے ہیں, یتیم ہیں, باپ ان کا فوت ہوتا ہے, یہ زمین ان کی ہے جس سے بتا انتخاب ہوا تھا. چنانچہ ان سے رابطہ کیا گیا, اس کے خاندان والوں سے رابطہ کیا گیا تو اس زمین کو ان بچوں نے گفٹ کیا کہ ہماری طرف سے کیا
گفٹ ہے مگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم گفٹ نہیں دیں گے ہم اس کی قیمت ادا کریں گے آپ کا ابا نہیں ہے اور زمین بھی ہم لے لیں چلا کے اس زمین کی قیمت دس درہم ڈالتے ہیں قیمت بنتی ہے لوگ بیٹھتے ہیں طے کرتے ہیں تو دس درہم طے ہوئی اور یہ دس درہم کس کے لیے تھے ہم تصدیق جہاں پہ آج جس نبی شریف ہے اور جہاں پہ آج ریاض الجنت کا جو ٹکڑا ہے جہاں پہ ایسی تعلیم ہے جو ہمارے یہاں پڑی ہوئی ہے غریب قسم کی یہ وہ جگہ ہے جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے خرید کی تھی اور وہاں پہ مسجد تعمیر کی گئی جس کو مسجد نبوی شریف کہتے ہیں اور جو مدینہ کا میوزیم ہے وہاں پہ وہ پرانی اس کی تصویریں آج بھی موجود ہیں بلکہ اصلی حالت میں انہوں نے وہ بنائی ہوئی ہے میوزیم چھوٹی چھوٹی دیواریں مٹی کے اور یوروپ کے پتوں کا جو ہے وہ چھت ہے جس میں سے دھوپ بھی آ رہی ہے چھاؤں بھی آ رہی ہے چھاؤں بھی لگتی ہے یہ چھت ہے اور وہاں پہ پھر ایک مدرسہ قائم ہوا ایک مسجد قائم ہوئی اور ایک وہ مقام بنا جس کو آج دیکھنے کے لیے جس کے اندر کتنی کھڑی ایمان ہے وہ تفسر لوگ کہتے ہیں مدینہ مدینہ ہے ٹھنڈا سینا ہے رحمت کا خزینہ ہے وہاں مرنا بھی جینا ہے اس نے مجسم لطف سراپا دونوں جہاں میں کون ہے انسا اس نے مجسم لطف سراپا دونوں جہاں میں کون ہے انسا مرتبہ ہے ان کا اللہ اللہ زیر قدم ہے عرش معلی